अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मद्दी। नाज़रीन किराम, इमरान खान ने फिर से लॉन्ग मार्च शुरू करने का ऐलान कर दिया है। इमरान खान ने कहा है कि जिस जगह पर मुझ पर कातिलाना हमला हुआ वज़ीराबाद पंजाब के अंदर है, बिल्कुल उसी जगह से दोबारा लॉन्ग मार्च शुरू किया जाएगा। इमरान खान ने आज शौकत खानम हॉस्पिटल के अंदर एक मरतबा फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और फिर कौम से खिताब किए है, और इस खिताब के अंदर इमरान खान ने यह बात कही है कि पाकिस्तान के अंदर इंसाफ का कत्लेआम हो चुका है। पाकिस्तान के अंदर मुझ जैसे शख्स को इंसाफ नहीं मिल रहा है, तो आम शख्स को यहाँ पर कैसे इंसाफ मिलेगा। उन्होंने कहा कि मैं पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात का सरबराह हूँ, मैं पाकिस्तान का साबिक वज़ीर आज़म हूँ, मुझ पर कातिलाना हमला हुआ है, लेकिन 3 रोज़ गुजरने के बावजूद मुझ पर होने वाले कातिलाना हमले की FIR नहीं काटी गई। उन्होंने कहा कि कानून के अंदर बैठे हुए, इदारों के अंदर बैठे हुए ऐसे काली भेड़े हैं जो पाकिस्तान के अंदर रूल ऑफ लॉ के ख़िलाफ़ हैं। उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ ने मेरे ऊपर कातिलाना हमले के हवाले से जुडिशल कमीशन बनाने का ऐलान किया। हम इसको वेलकम करते हैं, बिल्कुल जुडिशल कमीशन बनाना चाहिए, लेकिन सवाल यह है कि जुडिशल कमीशन भला कैसे आज़ादाना तहकीकात करेगा जब जुडिशल कमीशन और जितनी भी पाकिस्तान की एजेंसीज़ हैं वो उन 3 लोगों के अंडर में होंगी जिन पर मेरे कत्ल का शुबह है, जिन्होंने मेरे कत्ल की मनसूबाबंदी की है। इमरान खान ने इस हवाले से बताया कि मेरे कत्ल की मनसूबाबंदी पूरे प्लान के तहत हुई है, पूरे मनसूबे के तहत हुई है। एक ऐसी वीडियो जारी करवाई गई जिस वीडियो के अंदर मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया कि मैं तौहीन मज़हब कर चुका हूं या मैंने गुस्ताखी की है, और वो जिस शख्स ने, यानी वकार सत्ती, एक जंग और जियो से मुंसलिक एक सहाफ़ी है, उसने सबसे पहले वो ट्विटर से नशर की वो वीडियो। और वो वकार सत्ती वो एक मखसूस जमात यानी कि नून लीग का वो हिमायती भी है और उसके साथ उसका ताल्लुक भी है। उसने सबसे पहले वो वीडियो अपने ट्विटर अकाउंट से शेयर करवाई कि इमरान खान गुस्ताख है, इमरान खान ने अपने आप को नबी करार दिया है। इमरान खान ने बताया कि फिर मेरे खिलाफ मियाँ जावेद लतीफ़, मरियम औरंगज़ेब जैसे लोगों ने PTV पर प्रेस कॉन्फ्रेंस चलाई कि मैं फितना हूँ, मेरे ऊपर गुस्ताखी का इल्ज़ाम लगाया गया, तौहीन मज़हब का इल्ज़ाम लगाया गया। इमरान खान ने कहा कि जुडिशल कमीशन बनाएं, लेकिन जिन 3 लोगों का नाम मैंने बताया है, जिसमें शहबाज शरीफ है, राना सनाउल्लाह है और इसी तरह से मेजर जनरल फैसल है, इन 3 को इमरान खान ने नामजद किया। इमरान खान कहते हैं कि जब हम पुलिस वालों से बात करते हैं तो वो कहते हैं कि हम कुछ कर नहीं सकते हैं। इमरान खान ने यह भी कहा कि जो मुल्ज़िम मेरे ऊपर कातिलाना हमले का जिम्मेदार था, उसकी वीडियो किसने जारी की और किसने लीक की, इस हवाले से जिससे भी बात करें वो कहते हैं कि हमारे इख्तियार में नहीं था, ये ऊपर से प्रेशर था। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के अंदर आज़म सवाती जैसे बुजुर्ग सेनेटर के साथ जुल्म हुआ है और उनकी नाजेबा वीडियो प्राइवेसी को तोड़कर बनाई गई है, और वो जो अदालतों का, जजों का जो कम्प्लेक्स था, जो गेस्ट हाउस था, वहाँ पर बनाई गई है। उन्होंने कहा कि अब इस हवाले से आज़म सवाती सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरना देंगे, उनके साथ हमारी जमात के दीगर सेनेटर्स और वकला भी धरना देंगे जब तक कि उनको इंसाफ नहीं मिल जाता। उन्होंने कहा कि मुझ जैसे एक शख्स पर, जो कि पाकिस्तान का एक्स प्राइम मिनिस्टर है, पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी का सरबराह है, जब उसको इंसाफ नहीं मिल रहा है, जब उसके ऊपर होने वाले हमले के हवाले से FIR नहीं कट रही है, तो आम पाकिस्तानियों के साथ क्या होता होगा। इसलिए उन्होंने कहा कि हमारी जमात तहरीक इंसाफ तो बनी ही इंसाफ के नाम पर थी, और तहरीक इंसाफ का माटो ही ये है कि पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ की बालादस्ती हो, जो आज कानून से बालादस्त हुए पड़े हैं। उन्होंने कहा कि हम तनकीद पाकिस्तान की फ़ौज पर नहीं कर रहे हैं, हम एक शख्स पर कर रहे हैं। ये कैसे हो सकता है कि एक शख्स से, जिसकी वजह से पूरा इदारा या पूरी फ़ौज बदनाम होती हो, उसके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन करने की इजाज़त ना दी जाए। और फिर इमरान खान ने यह भी कहा कि हम लड़ेंगे, जब तक मेरे अंदर जान है मैं लड़ूंगा। उन्होंने कहा कि आप सब पाकिस्तानी सड़कों पर निकल आओ और अपने दिल से जो खौफ है वो निकाल दो। हम सब ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाले और मानने वाले हैं, और हम सिर्फ अल्लाह के सिवा किसी के सामने नहीं झुकते हैं। हमारे अंदर ये स्पिरिट आनी चाहिए। उन्होंने कहा कि जब हम ये तय कर लेंगे, जब हम ये यकीन कर लेंगे कि अल्लाह के सिवा कुछ नहीं होता है, तो कोई हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। आप ये जानकर नाज़रीन किराम हैरान होंगे कि इमरान खान पर हमले को 3 रोज़ गुजर चुके हैं
اور ان کو 4 گولیاں لگی ہیں، ان کو قتل کرنے کا منصوبہ تھا۔ اب وہ اتنا بہادر شخص ہے، اتنے سٹیمنے کا حامل ہے اور اتنی اس کے پاس جرت ہے کہ وہ جس جگہ پر اس پر حملہ ہوا تھا اسی جگہ سے دوبارہ لانگ مارچ شروع کر رہے ہیں اور وہیں سے دوبارہ اپنی مشن کا آغاز کر رہے ہیں۔ اب عمران خان نے بتایا ہے کہ لانگ مارچ کا پہلے رخ اسلام آباد تھا، اب انہوں نے لانگ مارچ کا رخ بھی بدل دیے ہیں۔ انہوں نے لانگ مارچ کا رخ تبدیل کرتے ہوئے کہا کہ اب لانگ مارچ اسلام آباد سے پہلے راولپنڈی جائے گا، لانگ مارچ کی منزل راولپنڈی ہوگی، اور انہوں نے کہا کہ پنجاب سے اس لانگ مارچ کو شاہ محمود قریشی اور ہماری پارٹی کے دیگر لوگ لیڈ کریں گے، اور پھر کے پی سے پرویز خٹک اور باقی جو گلگت بلتستان یا آزاد کشمیر ہیں وہاں سے جو باقی عہدیداران ہیں وہ ہمارے لانگ مارچ کے اندر شامل ہوں گے، اور تمام پورا پاکستان راولپنڈی آئے گا اور پھر راولپنڈی سے اسلام آباد کی طرف جائے گا۔ اب ناظرین کرام، راولپنڈی کی طرف عمران خان نے لانگ مارچ کا اعلان کیوں کیا ہے؟ یہ بڑا اہم سوال ہے۔ آپ جانتے ہیں راولپنڈی کے اندر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا ہیڈ کوارٹر ہے، اور اسی طرح سے اسلام آباد کے اندر پاکستان کی حکومت کا ہیڈ کوارٹر ہے، تو یہ دونوں شہر بڑے اہم ہیں، راولپنڈی اور اسلام آباد پاکستان کی سیاست میں۔ اب عمران خان دوبارہ لانگ مارچ شروع کر رہے ہیں اور وہ راولپنڈی جائیں گے، راولپنڈی پر چڑھائی کریں گے، اور عوام کو یہ کہہ چکے ہیں کہ یہ کوئی معمولی سیاسی معاملہ نہیں ہے، یہ پاکستان کو آزاد کرانے کا معاملہ ہے، یہ پاکستان کے اندر جہاد کرنے کا معاملہ ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ حق کے لیے لڑنا، رول آف لا کے لیے لڑنا، انصاف کا جو قتل عام ہے اس کے خلاف کھڑے ہو جانا، یہ جہاد ہے، یہ برائی کے خلاف کھڑا ہو جانا ہے، اور یقیناً ناظرین کرام عمران خان اپنے اس عزم پر پورے اترنے والے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا عمران خان جب دوبارہ لانگ مارچ شروع کر رہے ہیں، کیا ان کے قافلے پر، ان کے لانگ مارچ پر پھر سے حملہ تو نہیں ہو جائے گا؟ آپ جانتے ہیں جب 2014 میں ڈاکٹر طاہر القادری نے اپنے لانگ مارچ کا اعلان کیا تھا تو ماڈل ٹاؤن میں ان کے جو ورکرز تھے، رہنما تھے، جو ان کے عام کارکن تھے، ان کے اوپر گولیاں چلائی گئی تھی۔ رانا ثناءاللہ اور شہباز شریف کی اس وقت حکومت تھی اور یہ پنجاب کے اندر انہوں نے مل کر یہ منصوبہ بنایا تھا۔ تو اب کیا دوبارہ یہ لانگ مارچ کے اوپر حملہ کریں گے، دوبارہ گولیاں برسائیں گے، اور کیا دوبارہ اس طرح سے کارروائیاں کریں گے؟ اور پھر وہ جو عمران خان کے ساتھ ہے علی امین گنڈا پور یا باقی جو لوگ ہیں جنہوں نے یہ کہا تھا کہ اگر ہمارے اوپر گولیاں برسائی جائیں گی تو ہم بھی برسائیں گے، کیا وہ بھی ایسے ہی کریں گے؟ اب پاکستان کے اندر آنے والے جو دن ہیں یہ بڑے خطرناک ہونے جا رہے ہیں۔ اب عمران خان نے جو لانگ مارچ کا اعلان کیا ہے یہ منگل سے شروع ہو رہا ہے، یعنی اگلے 48 گھنٹوں کے بعد، اسد عمر نے بھی کہہ دیا ہے کہ اگلے 48 گھنٹوں کے بعد یہ لانگ مارچ شروع ہو جائے گا، اور یہ لانگ مارچ راولپنڈی کی طرف رواں دواں ہوگا، اور ممکن ہے چونکہ عمران خان ابھی ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہیں، ممکن ہے کہ وہ لانگ مارچ کے اندر وزیر آباد کے اندر تو شریک نہ ہو سکیں، لیکن بہرحال وہ لانگ مارچ میں راولپنڈی میں ضرور شریک ہوں گے جیسا کہ انہوں نے بتایا ہے۔ اور اب سوال پھر وہی ہے کہ پاکستان کی سپریم کورٹ خاموش ہے، اعظم سواتی پر کیا ظلم ہوا ہے، عمران خان پر قاتلانہ حملہ ہوا ہے، کوئی سو موٹو ایکشن نہیں ہے، اور پاکستان کے اندر ظلم اور انصاف کے حوالے سے جو کچھ ہو رہا ہے یہ عدلیہ کا بہت بڑا امتحان تھا، لیکن عدلیہ ناکام کیوں ہے؟ تمام ادارے سوئے ہوئے ہیں، کیا پاکستان امر اینڈ مارشل لا کے اندر ہے؟ لوگ یہ سوال کر رہے ہیں۔ اور پھر آنے والے دنوں میں کیا لانگ مارچ سے کوئی خانہ جنگی، تصادم، خونی انقلاب، بغاوت، یہ چیزیں ہو سکتی ہیں؟ سب چیزوں کے امکان ہیں، کیونکہ عمران خان نے کہا ہے کہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ انقلاب بیلٹ باکس سے لانا ہے یا پھر آپ نے انقلاب خونی لانا ہے، خون کے ذریعے سے لانا ہے۔ خون کے ذریعے سے انقلاب آیا تو تباہ کن ہوگا۔ پہلے ہی عمران خان کے 2 لانگ مارچ پر حملے ہو چکے ہیں، اگر اب دوبارہ جو انہوں نے لانگ مارچ کو شروع کر رہے ہیں دوبارہ اٹیک ہوتا ہے تو پھر اس کے نتائج بڑے سنگین ہو سکتے ہیں، کیونکہ اس بار لوگ خاموش نہیں رہیں گے۔ اور جیسا کہ پچھلے ویڈیوز کے اندر ہم بتا چکے ہیں کہ بڑی تعداد میں بڑے بڑے منصوبے ہیں عمران خان کو راستے سے ہٹانے کے، اور مریم نواز اور نواز شریف نے کہا ہے کہ جب تک کہ عمران خان زندہ ہے تب تک ہم کچھ نہیں کر سکتے ہیں، تب تک ہم واپس نہیں آئیں گے، ہمیں لیول پلینگ فیلڈ چاہیے تاکہ عمران خان ختم ہو جائے۔ تو اگر وہ اس طرف معاملہ جاتا ہے تو پھر پاکستان کے اندر بڑی تباہی آئے گی، اللہ نہ کرے ایسا ہو، لیکن بہرحال جو طاقتور اور طاقت کے نشے میں جو فرعون ہیں وہ شاید یہ سب کچھ طے کر چکے ہیں۔ یہ ویڈیو عام کر دیں، مزید اس طرح کی معلومات اور خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل ہے جو کہ غلام نبی مدی کے نام سے ہے، اسے فالو کر لیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔